السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے سیفی ویراج جی. دوستو کیسے ہیں؟ خیریت سے امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں. جی ہم آگے ہیں ایک اور زبردست اور خوبصورت ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے اتروڑ ویلی کالام اور یہ جی ہم جا رہے ہیں کالام بازار کی طرف. یہ سب ایریا جو ہے اس کا نام ہے اتروڑ ویلی. اتروڑ ویلی کالام کے خوبصورت جگہوں میں سے ایک خوبصورت جگہ ہے. یہاں پر بہت سی اور خوبصورت جگہیں ہیں, جیسے یہاں پر گبرال ہے, شاہی باغ ہے, آگے اس کے ساتھ سرکھڑے لیک ہے اور کنڈول لیک وغیرہ وغیرہ. تو یہ ایک بہت ہی پیارا اور خوبصورت علاقہ ہے. آج کی ویڈیو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں اتروڑ سے. امید کرتا ہوں انشاءاللہ جیسے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں, شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں. آپ سب کے تعاون کا شکریہ. استاد بھی سوکھ سنا ہوئے مگر ساڑھے پچہتر سے ناست